बढ़े चलो। इस नज़्म के शायर का नाम है मोहम्मद मुस्तफ़ा खां मदाम। जैसे कि नज़्म का नाम है बढ़े चलो, तो इस तरह इस पूरी नज़्म में शायर ने हमेशा आगे बढ़ते रहने की बात कही है। आगे बढ़ते रहने का मतलब यहाँ पर है कि हमें थकना नहीं है और हमेशा ज़िंदगी में आगे बढ़ते चले जाना है और अपने मकाम को, अपनी मंजिल को हासिल करना है। नज़्म कुछ इस तरह है। उठो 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 उठो, कमर कसो, सहर से पहले चल पड़ो, कड़ी है राह दोस्तों, थकन का नाम भी न लो, बढ़े चलो। तो जैसे कि शायर इस नज़्म का उन्होंने उन्वान दिया है बढ़े चलो, वो इस पूरी नज़्म में हमें तरगीब दे रहे हैं कि हमें थकना नहीं है। क्या कहते हैं शायर? उठो उठो। उठना हमें किस चीज़ से? गफलत की नींद से। मतलब जो हम बेदार नहीं हैं, हम गफलत की नींद में सो रहे हैं, हमें अपनी ज़िम्मेदारियों का, अपने काम का एहसास नहीं है और हम ऐसे थक कर हार कर बैठ जाते हैं, तो शायर हमें उस नींद से उठाना चाहते हैं। वो हमसे कहते हैं कि उठो, बेदार हो जाओ, कमर कसो यानी मेहनत करने के लिए तैयार हो जाओ, सहर से पहले चल पड़ो यानी सुबह होते ही अपने काम पर हमें लग जाना। ये नहीं कि सुबह हो गई है और हम अब गफलत की नींद में पड़े सो रहे हैं। शायर कहते हैं कि सुबह होते ही अपने काम के लिए तैयार हो जाओ। कड़ी है राह दोस्तों, कड़ी है राह यानी मुश्किल रहा है। अगर हमें ज़िंदगी में किसी मकाम को हासिल करना है, किसी चीज़ को पाना है, तो उसके लिए हमें मुश्किलात का सामना करना ही पड़ेगा। हमें उसके लिए अपने आराम को छोड़ना होगा और मेहनत का रास्ता अपनाना होगा। थकन का नाम भी न लो, थकना हमें बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि अगर हम थक कर बैठ गए तो हमारा सफ़र बीच में ही अधूरा रह जाएगा और हम कभी अपनी मंजिल को नहीं हासिल कर सकेंगे। तो इसलिए शायर कहते हैं कि हमें हमेशा आगे ही बढ़ते चले जाना है और थकना बिल्कुल भी नहीं है। झिझक न दिल में लाओ तुम, बस अब कदम बढ़ाओ तुम, ज़रा न डगमगाओ तुम, खुदा से लौ लगाओ तुम, मलूलो मस्तरब न हो, बढ़े चलो। उठा दिया कदम अगर तो ख़त्म है बस अब सफ़र, है राह साफ व बेखतर, न कोई खौफ है न डर, चले चलो, बढ़े चलो। इस बंद में शायर क्या कहना चाहते हैं कि झिझक न दिल में लाओ तुम। झिझक आप समझते हैं कि किसी काम को ना कर पाने का डर होता है हमारे अंदर कि हम ये काम नहीं कर सकते हैं, हम इस काम को नहीं कर पाएंगे, ये हमारे अंदर एक झिझक होती है। तो ये झिझक इंसान को वो काम करने ही नहीं देती है। हम यही सोचते रह जाते हैं कि हम ये काम नहीं कर सकते और हम उस काम को शुरुआत ही नहीं करते उस काम की, और हम बैठे रह जाते हैं। तो शायर का कहना है कि हमें ऐसी झिझक अपने अंदर बिल्कुल भी नहीं लानी है। बस हमें क्या करना है? हमें कदम बढ़ाना है। अगर हमने कदम बढ़ा दिया तो यकीनन हमारे अंदर उस काम को करने की हिम्मत आएगी। ज़रा न डगमगाओ तुम। और अगर हम किसी काम को करने की तरफ बढ़ जाते हैं तो हमारे पास बीच में रास्ते में ऐसे बहुत सारे मकाम आते हैं जहाँ पर हम अपनी मंजिल तक पहुँचने से डगमगाते हैं। बहुत सारी रुकावटें आती हैं जो हमें अपनी मंजिल से भटकाने की कोशिश करती हैं, लेकिन हमें उस रास्ते पर डगमगाना बिल्कुल भी नहीं है। खुदा से लौ लगाओ तुम, बस खुदा पर यकीन रखो, अपने ऊपर भरोसा रखो और आगे लगातार हमें बढ़ते चले जाना है। मलूलो मस्तरब न हो मतलब बेचैन नहीं होना है। हमें अपने अंदर बेचैनी का जज्बा बिल्कुल भी नहीं लाना है, बस हमें हमेशा आगे बढ़ते चले जाना है। उठा दिया कदम अगर तो ख़त्म है बस अब सफ़र। अगर हमने अपनी मंजिल की तरफ कदम बढ़ा दिया तो हमारा आधा काम वहीं पर पूरा हो जाता है, क्योंकि हमने अपने अंदर उस काम को करने की हिम्मत बना ली है। और अगर हमने किसी काम को करने की ठान ली है तो हमारा आधा काम वहीं पर हो जाता है, क्योंकि अब हम कभी भी उस काम को पूरा कर सकते हैं। तो इसलिए शायर का कहना यही है कि अगर हमने किसी काम को करने का अपना मन बना दिया है तो समझ लीजिए बस हमारा काम अब ख़त्म होने वाला है राह साफ व बेखतर, न कोई खौफ है न डर। अगर हमने अपना मन बना लिया है तो हमारे लिए रास्ता जो है हमारी राह जो है वो बिल्कुल साफ़ है और उस पर अब कोई ख़तरा नहीं है, क्योंकि अब हम हर खतरे का सामना करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। हमारे अंदर किसी किस्म का कोई खौफ और कोई डर नहीं है। इसलिए शायर कहते हैं कि अपना मन बनाओ, काम करने की मन में ठानो और रास्ते पर आगे चलते चले जाओ। चले चलो, बढ़े चलो यानी हिम्मत के साथ अपना जो रास्ता हमने चुना है हमें उस पर लगातार आगे बढ़ते चले जाना है, तभी हम अपनी मंजिल को हासिल कर सकेंगे। तुम्हारे हम सफ़र जो थे वो मंजिलों से जा लगे,
سب آگے تم سے بڑھ گئے مگر ہو تم پڑے ہوئے، ذرا سمجھ سے کام لو، بڑھے چلو بڑھے چلو۔ تو اس بند میں شاعر کیا کہنا چاہتے ہیں کہ تمہارے ہم سفر جو تھے، یہ زندگی ہے اور اس زندگی میں ہم بہت سارے لوگوں سے ملتے ہیں، ہم بہت سارے لوگ ہمارے دوست بنتے ہیں، بہت سارے لوگ ہمارے ہم سفر بنتے ہیں جو ہمارے ساتھ کسی کام کی شروعات کرتے ہیں۔ تو شاعر جو ہے ہمیں ان سب سے نصیحت دینے کی بات کر رہے ہیں کہ ہمیں اپنے جو ساتھ ہیں لوگ ہمیں ان سے بھی نصیحت حاصل کرنی ہے کہ وہ کس طرح اپنا کام کر رہے ہیں۔ سبھی لوگ آگے بڑھنے کی سوچتے ہیں اور آگے بڑھنے کے لیے لگاتار جو ہے وہ محنت کرتے رہتے ہیں۔ تو شاعر کہتے ہیں کہ جو تمہارے ہم سفر تھے، یعنی جن لوگوں نے تمہارے ساتھ کام شروع کرا تھا، تم دیکھو انہوں نے کیسے محنت کی ہے اور وہ کیسے اپنے منزلوں کی طرف جا رہے ہیں، سب آگے تم سے بڑھ رہے ہیں۔ مطلب وہ ہمیں ایک طریقے سے پازیٹیو کمپٹیشن رکھنے کی بات کر رہے ہیں کہ تمہیں ان کی اچھی باتوں کو سیکھنا ہے۔ مطلب دیکھو کہ تمہارے ساتھ جو لوگ ہیں وہ کیسے لگاتار آگے بڑھ رہے ہیں تم سے، تو تمہیں بھی ان کی طرح محنت کرنی ہے اور ان کے ساتھ ساتھ قدم سے قدم بلا کر تمہیں بھی چلنا ہے۔ لیکن تم کیا کر رہے ہو؟ تم لوگ جو ہو پڑے ہوئے ہو۔ شاعر ہمیں نیند سے بیدار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جن لوگوں نے تمہارے ساتھ سفر شروع کیا تھا وہ سب اپنی منزلوں کی طرف جا رہے ہیں، لیکن تم کیونکہ محنت نہیں کر رہے ہو، تم وہیں پر کھڑے ہوئے ہو، وہیں پر پڑے ہوئے ہو۔ تو اس لیے ذرا سمجھ سے کام لو، تمہیں سمجھ سے کام لینے کی ضرورت ہے تاکہ تم اس بات کو سمجھو کہ اگر تم نے اب قدم نہیں بڑھایا تو پھر آگے بہت دیر ہو جائے گی اور ہم کبھی سب کی برابری نہیں کر پائیں گے۔ تو اس لیے شاعر ہمیں ہمیشہ آگے بڑھتے رہنے کی ہمت کے ساتھ، سمجھ کے ساتھ بڑھنے کی ترغیب اس بند میں دینا چاہتے ہیں۔ آپ اس بند کو ایسے بھی سمجھ سکتے ہیں، ہم سب ایک کلاس میں ہوتے ہیں، ایک جماعت میں، ہم جماعتی لوگ ہیں، جو ہمارے ساتھ پڑھ رہے ہیں، ہمارے دوست، وہ سب منزلوں سے، ہماری منزل کیا ہے؟ اس کلاس کو پاس کرنا، اس جماعت کو پاس کرنا۔ تو اس کے لیے ہم سبھی بہت زیادہ محنت کرتے ہیں کہ ہم اچھے نمبر کے ساتھ اس کلاس کو پاس کریں اور اگلی کلاس میں جائیں۔ تو ہمارے سب دوست جو ہیں وہ بہت محنت کر رہے ہیں، سب ہم سے آگے بڑھ رہے ہیں، ہم سے اچھے نمبر لے کر اچھے نمبر حاصل کر رہے ہیں اور عزت کما رہے ہیں، لیکن ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم کچھ بھی نہیں کر پا رہے ہیں اپنے لیے۔ تو اس لیے ابھی سمجھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ابھی ہماری یہ کلاس چل رہی ہے، مطلب ابھی ہمارے پاس وقت ہے کہ ہم اور اچھی محنت کر کے اور اچھے نمبر حاصل کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے ہمیں سمجھ سے کام لینا ہے اور لگاتار آگے بڑھنا ہے۔ دلوں میں ہے جو ولولہ تو ڈال دو گے زلزلہ، کہ ہے بلند حوصلہ وہ سامنے ہے مرحلہ، وہیں پہنچ کے سانس لو، بڑھے چلو بڑھے چلو۔ اس بند میں شاعر کیا کہنا چاہتے ہیں کہ اگر ہمارے دلوں میں ولولہ ہے، ولولے کا مطلب یہاں پر ہے کہ اگر ہمارے دلوں میں جوش ہے کسی کام کو کرنے کا تو ڈال دو گے زلزلہ، یعنی ہم کوئی بھی کام پھر ایسا نہیں ہے ہمارے لیے جو ہم کام وہ نہیں کر سکتے، بس ہمارے اندر اس کام کو کرنے کا جوش ہونا چاہیے۔ اگر ہم نے اس کام کو کرنے کا جوش اپنے اندر بھر لیا ہے تو ہم کوئی بھی کام کر سکتے ہیں، ہمارے لیے کوئی بھی کام کرنا مشکل نہیں ہے۔ کہ ہے بلند حوصلہ، اگر ہمارا حوصلہ بلند ہے، وہ سامنے ہے مرحلہ، تو ہماری منزل ہمارے سامنے کھڑی ہے، بس ہمیں جوش کے ساتھ آگے بڑھنا ہے اور اپنی منزل تک پہنچ جانا ہے۔ وہیں پہنچ کے سانس لو، یعنی بیچ میں جو ہے بالکل بھی ڈگمگانا نہیں ہے، بیچ میں اپنی منزل میں رکنا نہیں ہے اور کسی قسم کی ڈگمگاہٹ کو ہمیں اپنے اندر نہیں آنے دینا ہے۔ ہمارے اندر صرف ایک ہی بات ہونی چاہیے کہ ہمیں اپنی منزل تک پہنچنا ہے، وہ بھی بنا ڈگمگائے۔ تو اس کے لیے ہمیں حوصلے کی، ہمت کی ضرورت ہے، وہیں پہنچ کے ہمیں سانس لینا ہے۔ تو اس طرح اس پوری نظم میں شاعر نے ہمیں کس بات کی ترغیب دی ہے کہ ہمیں ہمیشہ ہمت اور حوصلے کے ساتھ آگے بڑھتے چلے جانا ہے، کیونکہ اگر ہم نے ہمت، حوصلہ ان سب چیزوں کا ساتھ چھوڑ دیا تو ہم کبھی بھی اپنی منزل کو حاصل نہیں کر سکیں گے۔ تو اس طرح نظم بڑھے چلو جو کہ شاعر نے عنوان رکھا ہے اس نظم کا، وہ بالکل صحیح ہے ہماری زندگی کے لیے، کیونکہ ہمیں اپنی زندگی میں ایسا ہی جوش رکھنے کی ضرورت ہے، ایسی ہی ہمت اور ایسا ہی حوصلہ چاہیے، تبھی ہم اپنی منزل کو حاصل کر سکتے ہیں، یا جو بھی ہم نے کام سوچا ہے ہم اس کام کو پورا کر سکتے ہیں۔ تو ہمیں شاعر کے ذریعے دی گئی اس نصیحت کو اپنی زندگی میں اپنانا ہے اور ایسے ہی لگاتار آگے بڑھتے چلے جانا ہے۔ امید ہے آپ سبھی کو یہ نظم سمجھ آئی ہوگی، تو میں چاہوں گی کہ آپ میرے ان سوالات کے جواب دیں، اور ان سبھی سوالات کے جواب آپ سبھی اپنے رجسٹر میں بھی لکھیں گے۔ سوال 1، کام کرتے وقت کن کن باتوں کا دھیان رکھنا چاہیے؟ سوال 2، اس نظم میں شاعر کیا پیغام دے رہا ہے؟
سوال 3 دیکھیے بہت ہی خاص ہے، یہ آپ کی زندگی سے متعلق ہے۔ صبح سے شام تک آپ جو کام کرتے ہیں ان کی فہرست بنائیے۔ اس فہرست سے آپ یہ سمجھ پائیں گے کہ آپ اپنے دن کا استعمال کیسے کر رہے ہیں، اور اگر آپ کے کام کرنے کے طریقے میں آپ کو کوئی کمی لگے تو آپ اس کو سدھار بھی پھر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ سبھی کام آپ کریں گے اور اپنے رجسٹر میں اس کے سوالات کے جواب لکھیں گے۔